क्या आपने कभी ये महसूस किया है कि आप खामोश हुए और अचानक से लोग बदलने लगे? आपने कोई लड़ाई नहीं की, कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया या कोई शिकायत नहीं की। बस आप चुप हो गए, खामोशी जो है वो इख्तियार कर ली और यही चुप जो है कुछ लोगों के लिए मसला बन गई। अगर आपको लगता है कि ये आपकी खामोशी के बाद लोग दूर हुए हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे। आमीन। आज जो वीडियो मैं बना रही हूँ वो बहुत ज़्यादा ख़ास टॉपिक पर है। तो कल जो है शब बारात थी, रात को पढ़ना था, इबादत करनी थी और मेरे वालिद साहिब जो हैं वो आए हुए थे फैसलाबाद, तो भाई की तरफ। तो उनसे मैं मिलने चली गई और साथ-साथ मैं आपके साथ वीडियो जो बनाई थी रास्ते में कुछ वो भी शेयर करती हूँ और साथ-साथ हम टॉपिक को भी शेयर करते हैं। जो मेरे चैनल पर नए व्यूवर्स आ गए हैं वो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लें। और मेरे जो प्यारे सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है, वो मेरी वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखा करें। आपको इसमें से कोई ना कोई रहनुमाई ज़रूर हासिल होगी। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खामोशी कहाँ से आती है? खामोशी अचानक नहीं आती, खामोशी उस दिन पैदा होती है जिस दिन इंसान बहुत ज़्यादा बोल चुका होता है, बहुत ज़्यादा समझा चुका होता है और बहुत ज़्यादा खुद को साबित भी कर चुका होता है। ये खामोशी कमज़ोरी नहीं होती, थकन होती है। अक्सर औक़ात ज़िंदगी में ऐसे मामलात चल रहे होते हैं या ऐसे मामलात हो चुके होते हैं, जहाँ पर इंसान जो है ना अपने आप को लोगों के सामने, दूसरों के सामने, फैमिलीज़ के सामने, रिश्तेदारों के सामने जो है ना बोल-बोल के थक चुका होता है। बहुत ज़्यादा समझा के भी थक चुका होता है। तो ये जो खामोशी है ना, ये उसकी कमज़ोरी नहीं होती, ये थकन होती है। बार-बार नज़रअंदाज होने की थकन, समझाने के बाद भी ना समझे जाने की थकन, हर बार खुद को गलत साबित होने से बचाने की थकन। अक्सर औक़ात इंसान को गलतफ़हमियाँ इतनी हो जाती हैं कि वो अपने आप को यही साबित करने में वो लगा रहता है कि ये मैं सही हूँ, मैं सही हूँ। आखिर जब लोग नहीं समझते तो वो आखिरकार वो ख़ामोश हो जाता है और वो चुप हो जाता है किसी को साबित करने की बजाय। नंबर 1, लोग खामोशी से क्यों घबराते हैं? लोग शोर के जो है ना आदी होते हैं, वज़ाहत के, बहस के, रिएक्शन के। जब आप रिएक्ट करना छोड़ देते हैं, तो सामने वाला खुद को सुनने लगता है और यही चीज़ सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है। आपकी खामोशी उन्हें उनकी बातें, उनका रवैया, उनकी नीयत सब दिखा देती है। और हर इंसान आईना देखने की हिम्मत जो है ना नहीं रखता। कुछ लोग इसलिए जो खामोशी से घबरा जाते हैं किसी की, जब वो चुप कर जाते हैं, क्योंकि उन्हें वो सारा कुछ उसके अंदर नज़र आ रहा होता है कि जो कुछ वो उनके साथ करते हैं, उनका रवैया, उनका एटीट्यूड, उनका बोलना, सारा कुछ एक आईने की तरह उनकी खामोशी से ज़ाहिर हो जाता है। नंबर 2, खामोशी और ताकत का रिश्ता। ताकत हमेशा ऊंची आवाज़ में नहीं होती, कभी-कभी ताकत जो है ना खामोशी में छुपी होती है। वो खामोशी जो बहस से नहीं भागती, बल्कि बहस की ज़रूरत ही ख़त्म कर देती है। जब आप बोलना छोड़ देते हैं, तो लोग आपको कमज़ोर नहीं, बल्कि गैर मुतवक्का समझने लगते हैं और गैर मुतवक्का लोग जो होते हैं ना, हमेशा दूसरों को बेचैन कर देते हैं। कभी-कभी खामोश रहना, खामोशी जो है ना, किसी को इतना बेचैन कर देती है कि वो खुद सोचने पर मजबूर हो जाता है कि ये इंसान इतना खामोश कैसे हो गया। नंबर 3, असल तब्दीली कहाँ से आती है?
اصل تبدیلی جو ہوتی ہے نا وہ ایسے آتی ہے کہ آپ کے رویے میں نہیں آتی بلکہ آپ کی انرجی میں آتی ہے۔ آپ اب ہر بات پر پہلے کی طرح جو ہے نا وضاحت نہیں دیتے اور ہر الزام کو اپنے دل پر نہیں لیتے۔ لوگوں کی باتیں جو ہے نا جو اگنور کرتے تھے ان کو آپ دل پر لینا چھوڑ دیتے ہیں، چاہے وہ کچھ بھی کہتے ہیں آپ خاموشی سے سنتے ہیں اور ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں اور ہر انسان کو اپنا نہیں سمجھتے۔ یہی وہ مقام ہوتا ہے جہاں کچھ لوگ آپ کے ساتھ نہیں چل پاتے کیونکہ وہ آپ کو اس روپ میں چاہتے تھے جو ان کے لیے آسان تھا۔ ان کے لیے ایسے آسان تھا کہ وہ آپ کو جو چاہے مرضی کہہ دیتے تھے، جو مرضی بول دیتے تھے اور آپ ان کے ساتھ چل رہے ہوتے تھے۔ پھر ان کو خود ہی واضح طور پر یہ نظر آ جاتا ہے کہ اس انسان کی خاموشی جو ہے نا خود ہی ان کو سائڈ پہ کر دیتی ہے۔ نمبر 5، تنہائی سزا نہیں مرحلہ ہے۔ جب آپ خاموش ہو جاتے ہیں نا تو زندگی میں ایسے لوگ جو ہے نا جو آپ کو ڈسٹرب کر رہے ہوتے ہیں، بے چین کر رہے ہوتے ہیں، وہ خود ہی سائڈ پہ ہو جاتے ہیں اور آپ کو پھر جو ہے نا دل بھی جو ہے نا وہ گھبراتا ہے، لیکن یاد رکھیں یہ کمی نقصان نہیں، چناؤ ہوتا ہے۔ خاموشی جو ہے نا غلط لوگوں کو آہستہ آہستہ راستے سے ہٹا دیتی ہے اور جو یہی جگہ جو خالی ہوئی ہوتی ہے نا یہ اصل لوگوں کے لیے خالی ہوتی ہے اور جو اصل لوگ ہیں نا وہی پھر زندگی میں آتے ہیں اور رہتے ہیں، جو آپ کے ساتھ پورا چلتے ہیں۔ یہ تنہائی جو ہے نا اندھیرا نہیں، یہ روشنی کی تیاری ہے۔ نمبر 6، اگر لوگ دور ہو گئے ہیں تو اگر آج کچھ لوگ آپ کی زندگی سے خاموشی سے نکل گئے ہیں تو خود کو الزام نہ دیں۔ ہر انسان ہر مرحلے کے ساتھ نہیں چل سکتا۔ زندگی میں نا کچھ بہت زیادہ زندگی جو انسان کو سکھاتی ہے کہ اپنے اور پرایوں کی پہچان بھی سکھاتی ہے۔ زندگی جو ہے نا انسان کو ایسے ایسے سبق دیتی ہے، ایسا کچھ سکھا دیتی ہے کہ اس کو جینا بھی آ جاتا ہے۔ کچھ لوگ نا آپ کا ساتھ دینے کے لیے ہوتے ہی نہیں یا آپ کے ساتھ چلنے کے لیے ہوتے ہی نہیں۔ اس لیے زندگی میں ایسے لوگوں کی پہچان کریں جو آپ کے ساتھ صحیح ہیں، ان کا خیال رکھیں، ان کا دل سے خلوص سے ان کا بہت زیادہ ان کو ایسے تھامے رکھیں کہ جیسے وہ آپ کے لیے کوئی نعمت سے کم نہیں۔ کچھ اچھے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کسی نعمت سے کم نہیں ہوتے اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اگر وہ زندگی سے جاتے ہیں، دور جاتے ہیں آپ سے تو ان کو جانے دیں کیونکہ وہ آپ کے لیے ہوتے ہی نہیں۔ اس لیے اس طرح کی کمی کو محسوس کرنا یہ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھیں، پازیٹیو رکھیں، کوئی جاتا ہے جائے، روکنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ کچھ لوگ جو ہے نا وہ خود جانا چاہتے ہیں تو ان کو جانے دیں۔ خاموش رہنا اپنے آپ سے وفاداری ہے۔ خاموشی جو ہے نا کچھ جگہوں پر بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو کوئی اگر آپ کی امپورٹنس نہیں رکھتا، آپ کو اگنور کرتا ہے یا آپ کے ساتھ کوئی بد کلامی کرتا ہے تو ایسے لوگوں کا ساتھ چلنا کیا فائدہ؟ ایسے لوگوں کو دور ہی اچھے ہوتے ہیں۔ تو خاموش رہنا جو ہے نا آپ اپنے آپ کے لیے ضروری ہے پھر۔ اگر آپ زندگی میں تنہا ہیں، کوئی آپ کو چھوڑ کے جا رہا ہے تو آپ ایسا کریں کہ آپ اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں، اپنے نبی پاک پر درود پڑھیں، ان کے ساتھ اٹیچ ہوں، اپنی دل کی باتیں شیئر کریں، اپنے دل کو ہلکا کریں، ان کے ساتھ محبت کے جو جذبات ہیں نا ان کے ساتھ جوڑیں تو آپ کو مینٹلی طور پر بھی سکون ہوگا اور دلی طور پر بھی، اور آپ کی تمام جو پریشانیاں ہیں زندگی کی وہ بھی حل ہوتی جائیں گی۔ اپنے آپ کو ہمیشہ سے نا اٹیچ رکھیں ان چیزوں کی طرف، پوزیٹیوٹی کی طرف اٹیچ اپنے آپ کو کریں، اپنے رب کی طرف اٹیچ رکھیں، ان چیزوں دعائیں کریں اپنے لیے، خلوص دل سے دعائیں کریں تو سارا معاملات جو ہے نا سارے وہ سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا اور اس کو شیئر بھی لازمی کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ پازیٹیو رہیں، اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں اور درود شریف کو پڑھتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔